अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ बुर्ज दिलू के जो हरूफ हैं उनमें से एक ख़ास हरूफ जो से है। से शुरू होने वाले तमाम अफराद, तमाम बहनें भाई जिनका नाम से शुरू होता है उनके अंदर क्या ख़ासियत है, तो अब मैं आपको बताता हूँ इनकी ख़ासियत कि से नाम वाले जितने भी दोस्त हैं, बहनें हैं, भाई हैं, उनके अंदर एक बहुत ही ख़ास किस्म की ख़ासियत पाई जाती है। वो ख़ासियत ये है कि ये लोग बहुत ही साफ़ दिल होते हैं। ये लोग बहुत साफ़ दिल होते हैं। तो और इनकी एक बहुत बड़ी ख़ामी है जिसकी वजह से ये लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं, बहुत ज़्यादा कि अपने हवास खो बैठते हैं। वो लोग जिनके असाब कमज़ोर हैं उसकी वजह भी यही है कि ये लोग बहुत ज़्यादा हसास तबीयत के होते हैं और बहुत ज़्यादा टेंशन ले लेते हैं और ये शकी होते हैं। अगर इनका जो शक है वो कम हो जाए तो इनकी सेहत बहुत अच्छी रहती है, क्योंकि ये लोग बहुत खूबसूरत होते हैं। इनका कद भी लंबा होता है, हाथ पाँव भी बड़े होते हैं और रंग भी इनका बिल्कुल सफ़ेद होता है और पुरकशिश लोग होते हैं, क्योंकि इनके ऊपर दिल्लू का बहुत ज़्यादा असर है। दिल्लू के तमाम लोग बहुत खूबसूरत होते हैं। सबसे ज़्यादा जो दिल्लू के लोग खूबसूरत होते हैं वो सीन वाले होते हैं। उसके बाद शीन आती है, शीन के बाद ये से आती है, से के बाद स्वाद आती है। और अब हम बात कर रहे हैं से की, कि से वाले जो हैं ये बहुत ज़्यादा शकी होते हैं। शक की वजह से ये सोच सोच कर अपना मैदा ख़राब कर लेते हैं और अपने असाब को बहुत कमज़ोर कर लेते हैं। इनको दिमागी कमज़ोरी हो जाती है जिसकी वजह से इनके असाब कमज़ोर हो जाते हैं, इनके पट्ठों में दर्द होता है, रात को नींद बहुत कम आती है और बच्चा अगर जवान है उसको और मसाइल बन जाते हैं। अगर वो शादीशुदा है तो ये बहुत ज़्यादा मसाइल बन जाते हैं। अगर से वाला मर्द है तो वो अपनी औरत पे शक करता है, अगर से वाली औरत है तो वो मर्द पे शक करती है, अगर से वाला बच्चा है तो वो बहन भाइयों पे शक करता है, माँ बाप पे शक करता है। ये समझता है कि बच्चे जो हैं अमूमन से वाले असासे कमतरी का शिकार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा असासे कमतरी का शिकार हो जाते हैं। अजीबो गरीब इनके मसाइल पैदा हो जाते हैं। इन तमाम बच्चों के मसाइल जो हैं हल करने के लिए माँ बाप को चाहिए कि जिन्होंने अपने बच्चे का नाम से रखा हुआ है तो उनको चाहिए कि ये बच्चे को असासे कमतरी का शिकार ना होने दें। जब ये असासे कमतरी का शिकार होंगे तो बीमार हो जाएंगे। अगर माँ बाप में से किसी का नाम से है तो वो कोशिश करे कि अपने जज्बात पे, अपने शक व शुबात पे कंट्रोल करे, क्योंकि हर उल्टी बात ना लें, बात को हमेशा सीधा समझा करें, अपने ख़यालात को मुस्बत रखें, क्योंकि ये बहुत अच्छे लोग होते हैं, साफ़ दिल लोग होते हैं और बहुत ही ये मोहब्बत करने वाले लोग होते हैं। इनके अंदर एक ऐसी अल्लाह पाक ने ख़ासियत रखी हुई है कि ये बहुत साथ देने वाले लोग होते हैं। और बड़ी मज़ेदारी की बात यह है कि ये बहुत ही साबित कदम लोग होते हैं, साबित कदम। तो मेरा भाई, अगर मेरी किसी बहन भाई का तल्लक से हरूफ से है, बुर्ज दिल्लू से है, तो उनको चाहिए कि अपनी ख़ास कर सेहत का ख्याल रखें, क्योंकि ज़्यादातर इनकी जो सेहत है ना वो ख़राब रहती है। और बाज़ जगह जाते हैं तो लोग कहते हैं इन पर जादू हो चुका है, बाज़ लोग कहते हैं इन पर टूना हो चुका है। तो मेरा भाई, लाजमी नहीं कि आपके ऊपर जादू ही किया हो किसी ने या आपके ऊपर कोई असरात ही आए हों। तो मेरा भाई, इन चीज़ों का ख्याल रखें, क्योंकि आपको सबसे ज़्यादा बड़ा मसला यही है कि आप ज़हनी मरीज़ बन जाते हैं, सोचते बहुत हैं, शक बहुत करते हैं। तो इसकी वजह से आपकी तबीयत ख़राब रहती है। अगर ये मामलात आप कम कर दें और आपकी तबीयत बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। अगर इसके बावजूद आपकी तबीयत ठीक नहीं होती तो फिर ज़ाहरी बात है कि आप रूहानी मसाइल का शिकार हैं। रूहानी मसाइल में जादू, टूना, असेब, कसर वगैरह
جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ ان کے اندر بہت زیادہ چڑچڑاپن پیدا ہو جاتا ہے۔ تو آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کا چڑچڑاپن ختم ہو جائے تو میرا اگر کوئی بھائی ہے یا بہن ہے تو ان کو چاہیے کہ اگر وہ روحانی علاج نہیں کروانا چاہتے، اگر بہت زیادہ میڈیسن کھا چکے ہیں تو ان کی طبیعت نہیں سنبھل رہی، وہ دن بہ دن طبیعت خراب ہوتی ہے، تو میں آپ کے لیے ایک خاص قسم کا پتھر بتاؤں گا جس کی وجہ سے آپ کی جو طبیعت ہے وہ سنبھلنا شروع ہو جائے گی، آپ کا ڈپریشن ختم ہو جائے گا، ذہنی ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی اور آپ کے اعصاب کے اندر طاقت آنی شروع ہو جائے گی۔ یہ پتھر بہت خاص قسم کا پتھر ہے، اسے نیلم کہتے ہیں۔ نیلم پتھر جو ہے آپ نے اگر پہننا ہے تو سلون کا پہنیں، اگر سلون کا آپ کو نہیں ملتا تو بینکاک کا پہنیں۔ ان کے علاوہ آپ کوئی بھی لوکل نیلم نہ پہنیں کیونکہ وہ کام نہیں کرے گا۔ اگر کام کرے گا تو آپ کو بتایا کہ بینکاک کا یا سیلون کا، تو آپ نے کم از کم جو ہے 5 کیرٹ کا آپ نے نیلم پہننا ہے، تو پھر آپ کے اوپر اس کے اثرات ظاہر ہوں گے۔ یہ نیلم جو ہے آپ کے لیے بہت سوٹیبل اور بہت خاص پتھر ہے۔ اگر ہو سکے، اگر کوئی بہن یہ نہیں افورڈ کر سکتی، بھائی افورڈ نہیں کر سکتے، تو ان کے لیے میں ایک خاص اور اسپیشل آپ کو ایک طریقہ بتاتا ہوں جس سے آپ کی طبیعت بہت سنبھل جائے گی، بہت بہتر ہو جائے گی۔ یہ بہت آسان سا نسخہ ہے۔ تو نسخہ یہ ہے کہ آپ نے 1 لیٹر والی سفید بوتل لینی ہے، اس کے اوپر نیلے رنگ کا کور لگا لینا ہے اور اس کے اندر پانی رکھ کے آپ نے 12 گھنٹے پانی اس کے اندر رہنے دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہ پانی پینا ہے۔ کوشش کریں کہ جب نیلا کور لگا لیں تو اس پانی کو دھوپ کے اندر رکھ دیں، کم از کم 3 گھنٹے دھوپ کے اندر رکھیں گے۔ اس کے بعد آپ یہ پانی جو ہے ٹھنڈا کر کے آپ پینا شروع کر دیں، کیونکہ آج کل گرمی کا موسم ہے، گرمی کے موسم میں ٹھنڈا کر لیں، سردی کا موسم ہے تو ہلکا سا نیم گرم کر لیں۔ تو میرا بھائی یہ پانی صبح دوپہر شام آپ پئیں، انشاءاللہ آپ کی طبیعت سنبھل جائے گی۔ یہ خاص تحفہ ہے دلو والے برج جن کا حروف سے ہے، سے نام شروع ہوتا ہے، ان کے لیے یہ خاص تحفہ ہے۔ تو میں دوستو آپ کو بتا رہا ہوں کہ اپنا خیال رکھیں، کیونکہ یہ لوگ بہت زیادہ دوستوں سے ملتے ہیں، بہت زیادہ دوست بنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ان کے جو دوست ہیں بہت کم ہوتے ہیں، صرف 2 یا 4 دوست ہوتے ہیں، اس سے زیادہ ان کے دوست نہیں ہوتے۔ اپنی دوستی کو قائم رکھنے کے لیے اپنے جذبات پہ کنٹرول کریں، اپنے غصے پر کنٹرول کریں اور اپنے خیالات پر کنٹرول کریں، کیونکہ ان کو غلط خیالات بہت زیادہ غلبہ کرتے ہیں۔ اس خیالات کی وجہ سے یہ اپنی طبیعت کو خراب کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ بہت اچھے لوگ ہوتے ہیں، بہت ساتھ دینے والے لوگ ہوتے ہیں، بہت صابر لوگ ہوتے ہیں اور ہر جگہ پر ثابت قدم رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ صرف اپنی خامیوں کی وجہ سے، جو ان کے اندر خامیاں ہیں ان کی وجہ سے یہ اپنا نقصان کر لیتے ہیں۔ تو میرا بھائی آپ ان تمام نقصان سے بچنے کے لیے، اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے، صحت مند رکھنے کے لیے جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کوشش کریں کہ نیلم پتھر وغیرہ پہن لیں۔ اگر وہ نہیں پہن سکتے تو نیلا کور جو ہے بوتل پہ لگا کر اس کا پانی استعمال کر لیں، اور اگر آپ کو معدے کا پرابلم ہے تو آپ کوشش کریں کہ پودینہ جو ہے پانی میں ڈال کر رکھ لیں، وہ پودینے والا پانی استعمال کریں۔ آپ کے لیے نیلا رنگ بہت زبردست ہے، نیلم پتھر بہت زبردست ہے، اور کوشش کیا کریں کہ آپ کھلی جگہ پر رہیں، ایسی جگہ پر رہیں جہاں پر ہوا کا بہت زیادہ گزر ہو، کیونکہ آپ کو بعض اوقات آپ جب اس طرح کی پریشانی کا شکار ہوتے ہیں تو آپ کو آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے۔ تو میرا بھائی اس آکسیجن کو کمی کو پورا کرنے کے لیے ہوادار جگہ پر رہیں اور کھلے ماحول میں رہیں۔ کوشش کریں کہ صبح کی سیر کریں، جتنی زیادہ آکسیجن جذب کر سکتے ہیں اتنی زیادہ آکسیجن آپ لیں تاکہ آپ کی صحت اچھی رہے، آپ کے خیالات اچھے بنیں اور آپ کی صحت اچھی رہے۔ آپ کے دوست بھی جو ہیں وہ بھی آپ کو دیکھ کر رشک کریں، کیونکہ آپ کی صحت بہت اچھی ہوتی ہے لیکن آپ خود ہی اپنی صحت کو خراب کر لیتے ہیں۔ تو دوستو ان باتوں کا خیال رکھیں، خاص کر سے والوں کو جو بتایا ہے اس پر عمل کریں اور اپنی زندگی خوشگوار اور اچھی گزاریں، کیونکہ ان کے اندر اللہ پاک نے بہت سی خوبیاں رکھی ہوئی ہیں۔ صرف ایک جو ہے سب سے بڑی برائی وہ آپ کو بتائی کہ شک کی ہے، عجیب و غریب خیالات کی ہے، اس کو ختم کریں، اپنا یقین پختہ کریں، دوستوں پر یقین کرنے کی کوشش کریں، ماں باپ بہن بھائیوں پر یقین رکھیں، ٹھیک ہے نا؟ تو انشاءاللہ آپ بہتر ہوں گے،
بہت ہی زیادہ اچھی صحت ہوگی، آپ اچھے نظر آئیں گے۔ اور آپ کوشش کریں کہ ہلکے رنگ کے کپڑے پہنا کریں، کیونکہ آپ پر ہلکے رنگ کے کپڑے بہت سوٹ کرتے ہیں۔ جتنے زیادہ ہلکے کلر کے کپڑے پہنیں گے وہ آپ کو اچھے لگیں گے۔ دوستو اپنا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر کوئی مسائل ہے تو مجھے اپنا تمام مسئلہ جو ہے وہ شیئر کریں، میں انشاءاللہ اس کا حل آپ کو بتاؤں گا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔